इस अफसाने को आप दिल की समाअत से सुनिए। आंखों में पानी भर देने वाला अफसाना है। इसे भेजा है कैलगरी कनाडा से मोहतरमा शाहीन कमाल ने। उन्वान है मकबूल। बाबा आज मजदूरी पर ना जाओ, देखो ना सुबह सवेरे ही से सूरज कहर बरसा रहा है। जाना तो पड़ेगा बेटी, आज छत की ढलाई है। आज तो ठेकेदार किसी कीमत पर भी छुट्टी नहीं देगा। तुम फिक्र ना करो, मैंने प्याज की डली और पानी रख लिया है। सच बेटा, बड़ा जी चाहता है कि एक बार गर्म दोपहरी में एसी की ठंडक का मजा ले सके। बाबा ने दरवाजे से निकलते हुए हसरत भरे लहजे में कहा, बाबा की दुआ मकबूल हो गई। उसी दिन कड़कती धूप ने बाबा को ईजी के सर्द खाने पहुंचा दिया। आइए राहत वफा राजपूत का अफसाना सुनते हैं। उन्वान है गुनाह। यार, ये समूह अल्लाह का अज़ाब है। आप लोगों ने सूरह दुखान पढ़ी है? दुखान यानी धुआं, वो यही समूह है। हाजी साहब ने कहा तो नूरा जो गोदाम से सुर्ख मिर्चों की बोरी उठाए आया था, बड़ी अकीदत से उनको देखने लगा। सब अपने अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे तो बारिश होगी। मौलानी ने इतना ही कहा था कि दूसरा मुलाजिम हाजी साहब के करीब आकर सरगोशी में बोला, मिर्चों में ईंट का बुरादा किस हिसाब से मिलाना है? अफसाने की बका के लिए, अफसाने की पजीराई के लिए, अफसाने की आबियारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। चैनल सब्सक्राइब करने में कोई पैसा नहीं लगता, सिर्फ बटन दबाना है, तो दबा ही दें। ये अफसाना एक निश्तर है, किसी जर्राह का निश्तर। उसे बगौर सुने, मजा दोबाला हो जाएगा। इस आखिरी अफसाना जो आईना है हमारे मशरिक का, लोग किस तरह खुद जहन्नुम खरीद रहे हैं, इसे आप भी मुलाहिजा करें। उन्वान है मुज़दलिफ़ा का चौथा शैतान। इसे तहरीर किया है प्रोफेसर डॉक्टर नरगिस वक़ार ने। बशीर साहब हज से वापस आ गए हैं। ये इत्तला मिलते ही मैं मतलूबा रकम लेकर उनके दफ्तर जा पहुंचा। सलाम दुआ के बाद मैंने ब्रीफ केस से हजार के नोटों के 2 बंडल निकाल कर टेबल पर रखे और उनकी तरफ देखकर मुस्कुराया। उन्होंने एक नज़र बंडल पर डाली, तस्बीह घुमाते हुए बोले, इसे डबल करके ले आइए और अपनी फाइल ले जाइए। लेकिन सर, आपने तो 2 लाख कहे थे, मैंने हिचकिचाते हुए कहा। मुस्कुराकर बोले, जनाब, वो वक्त कुछ और था। तब किसे पता था कि हज के अखराजात में इतना इजाफा हो जाएगा। मैंने उनकी तरफ देखा और मुझे यकीन हो गया वो कंकरियां खुद को मार आए हैं। कुछ कलमकारों का खासा है
کہ وہ جو کچھ لکھیں گے وہ لو دیتی تحریر میں ڈھل جائے۔ انہی میں ایک عثمان جامعی بھی ہیں۔ ان کا یہ افسانچہ زناٹے دار تماچا ہے، بغور سنیں، بہت مزہ آئے گا۔ عنوان ہے آج کے یعقوب۔ آئیے سنتے ہیں محمد عثمان جامعی کا افسانچہ۔ بستی کی عبادت گاہ میں قصہ یوسف سنایا گیا۔ جھونپڑیوں سے نکل کر آنے والے خستہ حال لوگوں نے بڑے غور سے سنا۔ کچھ روز بعد وہ اپنے اپنے جوان بیٹے اندھے کنویں میں اتار کر دور جھاڑیوں میں چھپے بیٹھے انتظار کر رہے تھے مغرب کی طرف جانے والے قافلوں کا۔ اب میں اپنا ہی ایک افسانچہ سناتا ہوں۔ عنوان ہے ملزم کون؟ آج صبح کلاس میں جب ببلو کا ہوم ورک چیک کر رہا تھا تو کاپی خالی دیکھ کر میں نے کہا تھا، یہ کیا ہے؟ کاپی بالکل خالی ہے۔ اس نے جواب میں جو باتیں بتائیں وہ دماغ میں گردش کرنے لگی۔ اس نے کہا تھا، سر میں نے امی سے 3-4 بار کہا۔ باجی سے کہا کہ باجی پلیز یہ چیپٹر سمجھ میں نہیں آ رہا ہے، اسے سمجھا دیں۔ لیکن باجی کی آنکھوں میں گویا موبائل سے ہٹ کر نہ دی۔ آج ہی کوئی نیا دوست بنا تھا، اس کی بات اتنی دلچسپ تھی کہ اسے وہ ادھورا چھوڑنے پر بالکل راضی نہ تھی۔ اس لیے وہ میری بات سنی انسنی کر رہی تھی۔ تنگ آ کر میں نے کتابیں بند کی اور کمپیوٹر پہ جا کر گیم کھیلنے لگا۔ 1-1.5 گھنٹے کے بعد باجی نے چیٹنگ بند کی اور مجھے گیم کھیلتے دیکھ کر داڑھی۔ پتہ نہیں آج کل کے بچوں کو یہ کون سا مرض لگ گیا ہے، ہر وقت گیم گیم گیم۔ اس بار امتحان میں انڈے آئیں گے۔ اگر آپ اس چینل پر پہلی بار آئے ہیں، اردو کی اس صنف افسانچہ سے اگر آپ محبت رکھتے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ چینل سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی کا بٹن دبا کر آل پر کلک ضرور کریں گے۔ نئی پود جس نے قیام پاکستان کے مطالبوں کے ایام کو نہیں دیکھا، اس بارے میں صحیح طور پر جانتی بھی نہیں۔ ہمارے قائدین نے کن مجبوریوں میں قیام پاکستان کا مطالبہ کیا تھا، اس نقطے پر لکھا گیا یہ افسانچہ سنیں۔ عنوان ہے نظریہ۔ اسے تحریر کیا ہے رمشا خالد نے۔ مجھے نہیں لگتا کہ یہ سب ضروری تھا، گنیش نے کہا۔ ہاں ٹھیک کہہ رہے ہو، 2 قومی نظریے کے نام پر ہمیں ایسے ہی ایک دوسرے سے دور کیا گیا۔ ثنا نے اس کے کندھے پر سر رکھتے ہوئے کہا۔ لا یونیورسٹی آف چائنا کے کمپاؤنڈ میں بیٹھے وہ مستقبل کی پلاننگ کر رہے تھے کہ اچانک گنیش چیخا، تیری تو! اور سامنے سے آتے ہوئے لڑکے پر پل پڑا، گھوسوں کی بارش کر دی۔ غلیظ مسلح، تیری اتنی جرأت کہ میری بہن کا ہاتھ تھامے؟ اور ثنا کو جواب مل گیا کہ آزادی کیوں ضروری تھی۔